अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मुमिनात इस्लामिक सेंटर। अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो ज़रूर इसको सब्सक्राइब और लाइक करें। अल्लाह आपकी ज़िंदगी में बरकतें अता फरमाए। अल्लाहुम्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन्नासु कुलू मिम्मा फिल अर्ज़ि हलालन तय्यिबा। लोगों, खाओ उस चीज़ से जो ज़मीन में है, हलाल और पकीज़ा। इन हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या लोगों, अल्लाह पाक है और वो सिर्फ पाक माल कबूल करता है। अल्लाह ताला ने मोमिनों को भी इसी बात का हुक्म दिया है, जिसका उसने रसूलों को हुक्म दिया। वो क्या है? या अय्युहर रसूल, ऐ पैगंबरों, पकीज़ा चीज़ें खाओ, नेक अमल करो। और फरमाया इधर, ऐ ईमान वालो, पकीज़ा चीज़ें खाओ जो हमने तुम्हें दी हुई है। फिर ऐसा शख्स का जिक्र किया जो लंबा सफ़र करके आता है, उसके बाल परेशान है, खाकलूद है, वो अपने हाथ आसमान की तरफ फैलाता है और कहता है, मेरे परवरदिगार, ऐ मेरे परवरदिगार, जबकि इसका खाना हराम का है, पीना हराम का है, लिबास हराम का है और जिस ग़िज़ा से उसका जिस्म बना है वो भी हराम का है। फिर उसकी दुआ कैसे कबूल हो? अल्लाह मालिकुल मुल्क फरमाते हैं, हराम खोर की दुआ कबूल नहीं होती। और हज़रत जाबर फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो गोश्त जो माल हराम से प्रमाण चढ़ा हो वो जन्नत में दाखिल ना होगा, और जो भी गोश्त हराम है, हराम से प्रमाण चढ़ा, उसके लिए जहन्नम ही लायक है कि जहन्नम उसको मिलेगी। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स हराम कमाए फिर इससे सदका करे तो वह सदका भी कबूल नहीं होता। अगर इससे खर्च करे तो इसमें बरकत नहीं होती। फरमाया, या अय्युहन्नास, ए लोगो, कुलू खाओ उस चीज़ से जो पकीज़ा है ज़मीन में। वला तत्तबिउ खुतुवाति शैतान, शैतान के पीछे न लग जाना। इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, बेशक वो तुम्हारे लिए दुश्मन है ज़ाहिरा। इन्नमा यामुरुकुम बिस्सूइ वल फ़हशा, फरमाया हुक्म करता है तुमको बुराई का और बेहयाई का। व अन तक़ूलू अलल्लाहि मा ला तालमून, और ये कि कहो तुम अल्लाह पर जो तुम नहीं जानते। शैतान तो चाहता है, सबसे पहला जो काम है ना शैतान का, वो इंसान को बेहयाई में मुब्तला कर देता है। व अन तक़ूलू अलल्लाहि मा ला तालमून, ये कि कहो तुम पर अल्लाह के जो तुम नहीं जानते। व इज़ा क़ीला लहुम इत्तबिउ मा अंज़लल्लाह, और जब कहा जाता है वास्ते उनके पैरवी करो जो नाज़िल किया अल्लाह ने, तो आगे जवाब देते हैं, कालू बल नत्तबिउ मा अल्फ़ैना अलैहि आबाअना, वो कहते हैं कि हम तो उस चीज़ की पैरवी करेंगे जिस चीज़ पर हमने अपने आबाओ अजदाद को पाया। तो अल्लाह मालिकुल मुल्क फरमाते हैं कि अल्लाह यानी तकलीद आबाओ अजदाद गुमराही का बहुत बड़ा सबब है। इंसान अपने आबाओ और बुज़ुर्गों से अकीदत की वजह से ये सोचने की ज़हमत गवारा ही नहीं करता कि इनसे भी कोई गलती हो सकती है। इसी अल्लाह मालिकुल मुल्क ने कुरान करीम में बेशुमार मुकामात पर तकलीद आबाओ अजदाद की मजम्मत फरमाई, इसे शिरक करार दिया, क्योंकि आबाओ अजदाद का अमल कोई शरई दलील नहीं, बल्कि हर काम के मुतल्लिक़ ये तहकीक ज़रूरी होती है कि आया वो शरअन जायज़ है या नहीं, ख्वाह इसकी ज़िद में आप पर या अपने आबाओ पर ही क्यों ना पड़ती हो। ऐसा ना होना चाहिए। अगर किसी के बाप उनसे कोई गलत काम हो गया है तो वो गलती पुश्त दर पुश्त इसकी नस्लों में मुंतकिल होती चली जाएगी, हत्ता कि उसे ऐन दीन का काम समझा जाएगा। फरमाए, ईमान वालो, जब उन्हें कहा जाता है ना कि पैरवी करो जो अल्लाह ने नाज़िल किया है, तो वो कहते हैं हम तो उस चीज़ की पैरवी करेंगे जिस चीज़ पर हमने अपने आबाओ अजदाद को पाया। फरमाया, अवलौ कान आबाहुम, अगरचे उनके बाप ला याकिलून शैअन वला यहतदून, ना अकल करते हैं कुछ भी और ना हदायत पाते हैं। अगरचे उनके बाप जो हैं यानी बेवकूफ़ हैं या कम हदायत वाले हैं, तो फिर भी अपने आबाओ अजदाद के पीछे चलोगे। व मसलुल लज़ीना कफ़रू कमसलि लज़ी यनइकु, लोगों मिसाल उन लोगों की जो कफ़र हुए, उन्हें मिसाल उस शख्स की है या एक जो चिल्लाता है बीमार साथ उस चीज़ के, ला यस्माउ, नहीं वो सुनता, इल्ला दुआअन व निदाअन, मगर बुलाना और पुकारना।
سمن بہرے ہیں، بکمن گونگے ہیں، عمیٌ اندھے ہیں، وہم لا یعقلون پس وہ عقل نہیں کرتے۔ اللہ کہتے ہیں کہ ایسے جیسے یعنی وہ شخص چلاتا ہے، اس شخص کے آگے نہ وہ پکار سکتا ہے نہ بلا سکتا ہے، وہ بہرے گونگے اندھے ہیں، لوگوں کو سمجھ بھی نہیں آتی کہ ان کے پیچھے کیوں لگے ہوئے ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، کلوا من طیبات ما رزقناکم، کھاؤ پاکیزہ چیزیں جو رزق دیا ہم نے تم کو، واشکروا للہ، اور شکر کرو اللہ کے لیے، ان کنتم ایاہ تعبدون، اگر تم خاص اسی کی عبادت کرتے ہو نا تو اللہ کا شکریہ ادا کرو اللہ کی پاکیزہ نعمتیں کھا کر۔ انما، اور جو چیز تم پر حرام ہے اللہ نے واضح قرار دی، انما حرم، بے شک حرام کر دیا اس نے، علیکم المیتۃ، اوپر تمہارے مردار، ہر قسم کا مردار جو ہے وہ حرام ہے، وہ تبھی موت مرا ہو یا گر کر مرا ہو یا لاٹھی مار کر مرا ہو یا سینگ مار کر مرا ہو یا کسی ضرب سے مرا ہو یا کسی درندے نے اس کو مار دیا ہو، ہر قسم کا مردار حرام ہے۔ اس کے بعد فرمایا والدم، خون جو رگوں سے بہنے والا خون ہے وہ بھی تمہارے اوپر حرام ہے، ولحم الخنزیر، اور خنزیر کا گوشت حرام ہے، وما اہل بہ لغیر اللہ، اور جو پکارا جائے ساتھ اس کے واسطے غیر اللہ کے نام کی نظر و نیاز، یہ بھی حرام ہے۔ فمن استر، پر جو کوئی بے بس ہو، غیر باغن، وہ قانون شکنی نہ کرنے والا ہو، ولا عادن، اور نہ حد سے بڑھنے والا ہو، ان اللہ غفور رحیم، یعنی انسان اتنی یہ چیز دے سکتا جس سے اس کی جان بچ جائے، قانون شکنی نہ کرے، نہ حد سے بڑھ کر اتنا کھائے کہ پیٹ بھر کے کھا لے۔ ان الذین یکتمون ما انزل اللہ، بے شک وہ لوگ جو چھپاتے ہیں جو نازل کیا اللہ نے، یعنی اللہ مالک الملک جو ادھر ہے نا، لاچاری میں حرام کی کے جواز کی شرائط ہیں، اس آیت میں حرام چیزوں کو استعمال کرنے کے لیے اللہ نے 3 شرائط بیان کی ہیں۔ نمبر 1، اسے بھوک یا بیماری کی وجہ سے جان کا خطرہ لاحق ہو اور اسے حرام چیز کا کوئی بدل موجود نہ ہو۔ نمبر 2، وہ اللہ کا باغی یا قانون شکن نہ ہو، یعنی جو چیز کھا رہا ہے اسے حرام سمجھ کر کھائے، حلال نہ سمجھے۔ نمبر 3، اتنا ہی کھائے جس سے اس کی جان بچ سکے، اس کے بعد کا بدل میسر آ سکے، پھر اس غلط انداز سے کچھ زیادہ بھی کھا لے تو اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا۔ یہ غلطی جان کے تلف ہونے سے متعلق ہو سکتی ہے، خوراک کی مقدار کے متعلق ہے۔ فرمائے ان الذین یکتمون ما انزل اللہ، بے شک وہ لوگ جو چھپاتے ہیں جو نازل کیا اللہ نے من الکتاب، کتاب سے، ویشترون، اور خریدتے ہیں ساتھ کس کے ثمن قلیلا، کم قیمت، یعنی اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ چیزوں کو چھپا کر اپنی مرضی کے مسائل لوگوں میں یہ بیان کر کے اس کی قیمتیں وصول کرتے ہیں۔ اولئک ما یاکلون فی بطونہم، فرمائے یہ وہ لوگ ہیں کہ نہیں کھاتے بیچ اپنے پیٹوں کے مگر آگ، یعنی جو کچھ یہ کھا رہے ہیں اللہ مالک الملک فرماتے ہیں اپنے پیٹوں میں جہنم کی آگ بھر رہے ہیں۔ ولا یکلمہم اللہ، اور نہیں کلام کرے گا ان سے اللہ یوم القیامہ، قیامت کے دن، ولا یزکیہم، اور نہ پاک کرے گا ان کو، ولہم عذاب علیم، اور ان کے لیے عذاب ہے دردناک۔ اولئک الذین اشتروا، اللہ کہتے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے خرید لیا گمراہی کو بدلے ہدایت کے، وہ ہدایت کو چھوڑ کر گمراہی کی راہ اختیار کر کے، اللہ کہتے ہیں انہوں نے دنیا کمانی شروع کر دی، والعذاب بالمغفرہ، بخشش کو چھوڑ کر انہوں نے عذاب کو ترجیح دی، تو اللہ کہتے ہیں پھر ان کا صبر آگ پر ہی ہوگا۔ ذالک بان اللہ نزل الکتاب، یہ اس وجہ سے کہ اللہ نے نازل کی کتاب حق کے ساتھ، وان الذین اختلفوا، اور بے شک وہ لوگ جنہوں نے اختلاف کیا، فی الکتاب، کتاب میں، لفی شقاق بعید، البتہ بیچ مخالفت دور کی میں پڑے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ مالک الملک ہمیں اپنی بخشش عطا فرمائے، اللہ ہمیں ہدایت نصیب فرمائے، گمراہی سے محفوظ فرمائے، اللہ عذاب سے محفوظ فرما کے اللہ ہمیں بخشش فرمائے ہماری۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جتنے مسلمان اللہ زندہ ہیں یا چلے گئے، اللہ مالک الملک سب کو بخشش دے، اور اللہ جو زندہ ہیں ان کو ہدایت نصیب فرمائے تاکہ وہ اللہ کے قرآن کی طرف آ جائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ مالک الملک ہمارا تعلق قرآن سے ہمیشہ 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 کے لیے مضبوط کرے، اور ہمیشہ ہمیشہ ہم اس کے ساتھ جڑے رہیں، اور آپ لوگوں کو بھی اللہ توفیق عطا فرمائے کہ قرآن کی آواز کو اپنے کانوں سے گزار کر دل پر اثر کرنے والی بنائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ مالک الملک ہم سب کا یہ پڑھنا پڑھانا سننا سنانا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، ذریعہ نجات بنائے، آخرت کے لیے ہمارے لیے یہ ذخیرہ بن جائے۔
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ مالک الملک ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.